बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। जुडिशल महाज से जुड़ी हुई अहम डेवलपमेंट, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक नजरसानी दरखास्तों पर नोटिस जारी कर दिए हैं। आप यूं कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने नजरसानी दरखास्तें इब्तदाई समाअत के लिए मंजूर करते हुए ये नोटिस जारी किए हैं। आज जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 13 रुकनी लार्जर बेंच ने इस मामले पर समाअत की और फिर इस बेंच में जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अकील अब्बासी, जिस पे आपको और मुझे पहले ये खदशा था कि शायद वो जस्टिस मंसूर अली शाह को प्यारा करते हुए, आइन और कानून को एक तरफ फेंकते हुए वो जो हैं इस मामले पर शायद बेंच से ही उठ जाए। लेकिन खबर ये है कि उन्होंने बेंच से नहीं उठे, बल्कि उन्होंने बेंच में बैठे इब्तदाई समाअत की। जब बेंच जो है वो जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में, ये जो 13 रुकनी बेंच है, जब ये इन नजरसानी दरखास्तों पर नोटिस जारी करने लगा तो उस टाइम जस्टिस आयशा मलिक ने फौरी तौर के ऊपर कहा कि मैं नोटिस जारी करने के हक में नहीं हूं और मैं जो है इन दरखास्तों को डिसमिस करती हूं। अच्छा, जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने आयशा मलिक को देखा, उन्होंने कहा ठीक है, यही उम्मीद थी, हमें तो यही लग रहा था। साथ उसने कहा मैं अकेली नहीं हूं, मेरे साथ जस्टिस अकील अब्बासी भी मेरे साथ हैं। उनसे पूछा गया तो उन्होंने बहरहाल मुअज़्ज़ज़ जज साहब हैं, उन्होंने भी यही कहा कि मैं नोटिस के हक में नहीं हूं और मैं भी डिसमिस करूंगा। फिर आयशा मलिक ने कहा कि यूं हम 2 जज हो गए हैं और फिर इस मामले पर जो है मैं तफसीली वजूहात हम बाद में जारी कर देंगे। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा ओके गुड, ठीक है, आपकी राय है, आपको हक है, आप नोटिस की मुखालफत करें, आप जो है वो दरखास्तों को मुस्तरद करें। डन हो गया तफसीली वजूहात के बाद में। तो यूं अब 13 में से 11 जजेस ने इन दरखास्तों को इब्तदाई समाअत के लिए मंजूर करते हुए नोटिस जारी कर दिया और समाअत दोबारा कल 11:30 बजे फिर से इस मामले पर होने जा रही है। और इसके साथ एक और अहम मामला भी है और वो मामला है तौहीन अदालत का। ठीक है, और तौहीन अदालत पे तहरीक इंसाफ यहाँ पे आई हुई है। उसने कहा है कि बाबा इतना 10 माह हो गए, 11 हो गए, वॉटेवर जितना अरसा गुजरा है, अभी तक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सही मंसूर अली शाह के उस शिकार फैसले पे अमल दरामद नहीं किया और इस वजह से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और अमल दरामद ना करने वाले तौहीन अदालत के मुर्तकिब हो रहे हैं। अदालत ने कहा ठीक है, आपकी राय है, ओके, क्या चाहते हैं जी, नोटिस जारी करें। आयशा ने कहा, हमने कहा नोटिस जारी करें जी। नोटिस जारी हो गए। अब तौहीन अदालत वाले मामले पर भी सिंपल सादा नोटिस है, शोकाज नोटिस नहीं कह रहा, नोटिस जारी हुए हैं और जवाब उनसे भी तलब किया है कल के लिए। तो ये दोनों केसेस यकजा चलेंगे, एक साथ चलेंगे, ये अहम चीज है और डे टू डे चलेंगे। जो मैं और आप हम ख्वाहिश कर रहे थे कि ये 11 माह 10 माह की तखीर से ये केस लग रहा है, कहीं ये ना हो कि नोटिस जारी कर दे और फिर इस मामले को समाअत के लिए आगे समाअत तूल पकड़ जाए। लेकिन अब एक चीज है कि इसको फौरी समाअत के लिए लगाया है, कल दोबारा इस मामले पर समाअत होगी। बहरहाल दौरान समाअत जो है वो जस्टिस आयशा मलिक बार बार कहती रही कि जी वो इलेक्शन कमीशन के वकील साहब आए, उन्हें कहा कि जी आपने जजमेंट पे अमल दरामद क्यों नहीं किया। उन्होंने कहा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आजाद और खुद मुख्तार इदारा है, हम जजमेंट पर अमल दरामद के पाबंद नहीं है, हमने आईन पाकिस्तान पे अमल दरामद करना होता है। फिर जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि आईन पाकिस्तान को तो तशरीह जो है वो सुप्रीम कोर्ट करती है, तो सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट है जिसमें उसने आईन पाकिस्तान की तशरीह करती है, आप उसके भी पाबंद है। उसने कहा हम पाबंद नहीं है, हमें आइन कहता है कि जब आइन हो तो आप आइन पे अमल दरामद करें, जजमेंट पे अमल दरामद नहीं होता। आइन जब रूबरू आ जाए तो आइन मुकद्दम होता है। तूने कहा जी वो जजमेंट भी तो आइन से लिखी गई है। सही, अब बस क्या कहें, अब मंसूर अली शाह की वो जजमेंट है, आयशा मलिक बेंच में बैठ के
اس ججمنٹ کا جو ہے وہ دفاع کر رہی ہے، جس ججمنٹ کو خود تحریک انصاف کے لوگ بھی دفاع نہیں کر سکتے، اس میں پارٹی ہی نہیں تھے، بالکل ہی نہیں تھے۔ تو عائشہ ملک کہتی ہے کہ الیکشن کمیشن سپریم کورٹ کے فیصلے کا پابند نہیں، اس نے کہا نہیں ہے پابند، بات ختم، واضح جواب دے دیا، پابندی نہیں ہے۔ پھر الیکشن کمیشن کا وکیل عائشہ ملک کی آنکھیں کھولنے کے لیے اس کو کہتا ہے کہ یہ ججمنٹ میں لکھا ہوا ہے وی ہیو گرانٹیڈ ریلیف ٹو دی پی ٹی آئی، تو اس نے کہا پی ٹی آئی کو ریلیف کیسے مل گیا؟ پی ٹی آئی تو مقدمہ میں فریق ہی نہیں ہے۔ اس نے کہا وہ چھوڑیں، وہ تو جو فیصلہ ہو گیا اس پہ عمل درآمد کریں۔ اس نے کہا عمل درآمد ایسے نہیں ہوتا، فیصلہ بھی آئین اور قانون کے مطابق ہو تو عمل درآمد ہوگا نا، آپ کی خواہشات پہ تو فیصلے نہیں ہوتے، آپ کی خواہشات پہ کے مطابق آپ فیصلے دے دیں اور ان پہ عمل درآمد ہو، ہم نے آئین اور قانون کو دیکھنا ہے، اگر آئین اور قانون مانے ہیں تو پھر جو ہے فیصلے اس طریقے سے ان پہ عمل درآمد نہیں ہو سکتا۔ اس نے کہا آپ صرف فیصلہ لے کے آ گئے، آپ نے وجوہات نہیں پڑھی، ریزنز نہیں پڑھی۔ اب منصور علی شاہ کا 8 ججز کا جو فیصلہ لکھا ہوا ہے اس میں کون سی ایسی ریزن ہے؟ 187 لگا دیا، کمپلیٹ جسٹس لگا رہے ہیں، اس میں ریزنز کون سی ہیں؟ بہرحال آپ بتائیں، کوئی ریزن بتائیں، کوئی ایک قابل جو جواز وجہ بتا دیں کہ پی ٹی آئی کو سیٹیں کیوں دی ہیں۔ اور بھائی یہی کہ پی ٹی آئی کو ریلیف دینا تھا، سمپل سی بات ہے، پی ٹی آئی سے ان کی ہمدردیاں تھی، پی ٹی آئی کے لیے سہولت کاری کی، پی ٹی آئی کے لیے آئین توڑا، پی ٹی آئی کے لیے قانون توڑا۔ بہرحال جو کچھ انہوں نے پی ٹی آئی کے لیے کیا نا اس کا خمیازہ بھی انہوں نے بھگتا، بات سیدھی سی ہے۔ تو الیکشن کمیشن کا وکیل کہتا ہے یہ پی ٹی آئی کو کہاں سے لے کے آ گئے یہ معزز جج صاحبان، پی ٹی آئی تو فریق نہیں تھی، مقدمے میں تھی نہیں، پھر اس کو ریلیف بھی دے دیا، ریلیف کے لیے تو آئی تھی سنی اتحاد کونسل، تو پی ٹی آئی کو ریلیف کیسے مل گیا؟ پھر یہاں پہ جسٹس مسرت ہلالی ایک سوال پوچھتی ہیں، انہوں نے کہا کہ کیا پی ٹی آئی بطور پارٹی، پی ٹی آئی نے یہ سوال بڑا امپورٹنٹ ہے، پی ٹی آئی نے بطور پارٹی الیکشن میں حصہ لیا؟ اس نے کہا جی وہ انڈیویجول کیپیسٹی میں تھے۔ انہوں نے کہا نہیں، سوال واضح ہے، کیا پی ٹی آئی نے بطور پارٹی الیکشن میں حصہ لیا؟ میں نے کہا کہ نہیں، وہ جو الیکشن کمیشن کے وکیل انہوں نے کہا نہیں لیا، بات ہی ختم، جب لیا نہیں تو سیٹیں کہاں سے؟ یہ تو جسٹس مسرت ہلالی کو اس نے کہہ دیا نہیں، اور مسرت ہلالی نے اچھا سوال کیا، وہ کہتا ہے پی ٹی آئی نے بطور پارٹی الیکشن کمیشن میں حصہ ہی نہیں لیا۔ بارہ اس کے بعد جو ہے وہ فیصلہ لکھوایا، انہوں نے کہا کہ پارٹی جو ہے وہ الیکشن کمیشن اور خواجہ وہ حارث صاحب جو ہے، خواجہ نہیں حارث عظمت ہے جو پی ایم ایل این کے وکیل ہیں، ان سے متعلق آرڈر لکھوایا کہ وہ آئے، انہوں نے جو ہے آرگیومنٹ کیے ججمنٹ کے فلاں فلاں پیروں کو کوٹ کیا اور کہا کہ ریلیف ہی پی ٹی آئی کو دے دیا گیا غلط ہے، اور اس پر انہوں نے کہا کہ ہم پھر رسپانڈنٹ کو جو ہے وہ نوٹسز جاری کرتے ہیں، جس پہ عائشہ ملک اور یہ دونوں الگ ہو گئے۔ تو بہرحال آج سماعت میں ابتدائی طور پہ بھی سماعت میں جو ہے وہ جسٹس کیا نام ہے اپنا جمال خان نے کہا کہ آپ نے فیصلے پہ عمل درآمد کیا ہے، میرے فیصلے پہ تو عمل درآمد، وہ اپنے فیصلے کا پوچھ رہے تھے۔ تو بہرحال باتیں بہت ساری ہوئی، ججز کے سوالات بہت سارے ہیں، اب میں کیا آپ کو ایک ایک کر کے بتاؤں، لیکن ایک چیز ہے جو چیز نظر آ رہی ہے کہ ججمنٹ جو ہے جلدی لکھی جائے گی، فیصلہ اس کا جلدی ہوگا، اور اس میں 2 دانے تو جو منصور علی شاہ کو پیارے ہو گئے یا منصور علی شاہ کو پہلے سے ہی پیارے تھے تو وہ تو ہو گئے سائیڈ پہ یوں ہو گئے، بینچ نہیں ٹوٹا، بینچ وہی رہے گا، صرف انہوں نے اپنی رائے دے دی ہے، انہوں نے ڈسمس کیا ہے۔ اب جب وہ شروع میں ہی ان درخواستوں کو ڈسمس کر لیا ہے تو وہ پھر شاید نہ بیٹھے تو کوئی اتنا نہیں ہے، لیکن جب فیصلہ آئے گا تو اس میں اکثریتی فیصلہ ہوگا، پھر ان 2 کا الگ فیصلہ ہوگا، تو یہ ایک ایسی ترتیب بن رہی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم بات ہے، وہ یہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ نے اس نظرثانی درخواستوں پر بھی اثر انداز ہونے کی اٹیمپٹ کی ہے، وہ الگ سا ایک میں ویلا کروں گا، اس میں ساری چیزیں بتاؤں گا۔ تو بہرحال آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں، اور کہ آپ فیڈ بیک ضرور دیں اور بتلائیں کہ آپ اس معاملے کو کیسے دیکھتے ہیں، عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی کا ڈسمس کرنا درخواستوں کا وہ کیسے دیکھتے ہیں، پھر پی ٹی آئی جو توہین عدالت لے کے آ گئی ہے الیکشن کمشنر کے خلاف، چیف الیکشن کمشنر، اس کو کیسے دیکھتے ہیں، اور پھر آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ کیس سمجھ جائے گا۔ آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ ملتے ایک نئی ویڈیو، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔